अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज़ और यकीन के साथ मैं हूं सना बुच्चा। कराची में एक बार फिर रेंजर्स को टारगेट किया गया है। 20 दिन में ये दूसरा टारगेट है जो कि किया गया है रेंजर्स के खिलाफ। कराची के हालात बदस्तूर बिगड़ते चले जा रहे हैं। नांडी नंबर 1 में कुछ रोज कबल वहां पर एक हमला हुआ था जहां पर रेंजर्स को टारगेट किया गया था। आज कोरंगी नंबर 5 में धमाका हुआ है। 7 रेंजर्स इसकी जद में आए हैं। इसकी तफसीलात जानेंगे। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे बाबर। आप बता सकते हैं इस वक्त क्या सूरत हाल है, क्या देख रहे हैं आप? जी सना, इस वक्त मुकम्मल तौर पे कोडोन किया गया है इस इलाके को। उस स्पॉट को सील कर दिया गया है जहां पर के इस रेंजर्स के मिनी ट्रक पर हमला हुआ था। वो तमाम इलाका मकीन जो कि इस तरफ आने की कोशिश कर रहे हैं उनको यहां आने से रोक दिया गया है, जबकि बारूदी मवाद के जो सैंपल्स हैं अब वो इकट्ठा करने का काम शुरू किया गया है ताकि ये जांचा जा सके कि किस नौयत का ये हमला था, किस किस्म का बारूद था और कौन सा गिरोह मुमकिन तौर पर इसमें मुलव्वस हो सकता है। अच्छा बाबर, सुबह से ही हम देख रहे थे कि कार्रवाइयां हो रही थी, बहुत सारी चीजें हो रही थी, लेकिन इस वक्त सूरत हाल जो आप देख रहे हैं, आप क्या समझते हैं मुमकिन तौर पर किसी चीज का रिएक्शन है ये? देखिए, रेंजर्स जो है वो मुसलसल दहशत गर्दों के हमलों की जद में है और उसका मेजर रीजन यकीनन ये हो सकता है कि शहर के मुख्तलिफ इलाकों में, खासतौर से वो इलाके जो कि कलअदम तंजीमों के महफूज ठिकाने समझे जाते हैं, जिसमें कमारी कॉलोनी है, इत्तेहाद टाउन है, खयूमाबाद से मुत्तसिल कुछ इलाका है, मंगोपीर का इलाका है। इन तमाम इलाकों में रेंजर्स की जानिब से गुज़िश्ता एक हफ्ते के दौरान इंतहाई स्टर्न और स्ट्रिक्ट एक्शन हमने देखे हैं। कुछ ऐसे एक्शन जिसमें बॉम्ब्स रिकवर हुए, कुछ ऐसे एक्शन जिसमें इंतहाई मौलिक हथियार, बम बनाने का सामान और इसके साथ कलअदम तंजीमों के बाज़ दहशतगर्दों की गिरफ्तारियों के दावे भी जो है वो रेंजर्स की जानिब से सामने आए। तो यकीनी तौर पर जिस नौयत का नुकसान रेंजर्स की जानिब से कराची में दहशतगर्दों को पहुंचाया जा रहा है, तो उसके बाद इसको इंतकामी कार्रवाई कहा जाए तो शायद सही होगा। अच्छा ये बताइएगा बाबर कि इस वक्त क्योंकि आप देख रहे हैं कि ये इंपॉर्टेंट शाहरा भी है, बिजी शाहरा भी है, इस वक्त एक मुसलसल अफरा तफरी का आलम होता है। यहाँ रेंजर्स के अलावा जो वहां पे मकीन हैं या जहां पर जो बस स्टैंड पे खड़े होंगे या शाहरा पे लोग थे, उनको वो भी इसकी जद में आए हैं क्या? जी देखिए, अब तक ये नहीं बताया जा रहा कि सिविलियंस कितने हैं। अलबत्ता हमारे पास तस्दीक थी कि 8 रेंजर्स एहलकार इसमें जख्मी हुए हैं, जिसमें से 3 की शहादतें इस वक्त कंफर्म हो रही हैं जिना अस्पताल से, जबकि 3 जख्मी रेंजर्स एहलकारों को जिना अस्पताल मुंतकिल भी किया जा चुका है। जो इलाका मकीन है उनको मुकम्मल तौर पर रोक दिया गया है। मैं यहाँ फिर दोहराता हूँ सना कि बॉबी ट्रैपिंग कराची में गुज़िश्ता 1 साल के दौरान अपने उरूज पर रही है। बॉबी ट्रैपिंग वो तरीका वारदात है जिसमें एक धमाके के बाद मेजर लॉसेस देने के लिए आम लोगों को, लॉ एनफोर्सेस को दूसरा धमाका भी किया जाता है। इस चीज को मद्देनजर रखते हुए रेंजर्स एहलकारों ने तमाम मीडिया को, आम लोगों को और अब रेस्क्यू के कारकुनान को भी उस स्पॉट से दूर कर दिया है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया बाबर, हम आपसे अपडेट लेते रहेंगे। थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। बाबर की आपने गुफ्तगू सुनी। यहाँ पर एक बार फिर रेंजर्स को टारगेट किया गया है, इस पर भी बात करते रहेंगे। आगे बढ़ेंगे प्रोग्राम की तरफ। तो आज सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने एक जो बेजार वोटर्स हैं उनके लिए एक ऑप्शन खोल दिया है। पहले आपको सुनाते हैं उन्होंने क्या किया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी कहा था कि ये आप इसमें ऐड कर लें। ये हमने कोई 2 माह पहले मिनिस्ट्री ऑफ लॉ को भेजा था, वजारत कानून को, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उस पर लेजिस्लेशन नहीं हो सकी थी। तो आज कमीशन ने फैसला किया कि उस पर दोबारा प्राइम मिनिस्टर साहब को रिक्वेस्ट की जाए कि उसमें ऑर्डिनेंस जारी करके जो नन ऑफ्टेबल ऑप्शन है वो बैलेट पेपर में डलवा दें। तो फिर यह तय हुआ कि अब वोटर्स अपने हल्के के उम्मीदवारों के खिलाफ अपनी बेजारी को भी रजिस्टर कर सकेंगे। इलेक्शन कमीशन ने बैलेट पेपर में खाली खाना जो शामिल कर दिया है। माजी में 2 जमातें सबसे ज्यादा वोट लेने के दावे करती आई हैं, मगर इस बार लगता है खाली खाना नंबर ले जाएगा। एक रिपोर्ट के मुताबिक नौजवानों की अक्सरियत मुल्क में शरई निजाम की हामी है, मगर इस्लामी जमातें इस पर ज्यादा खुश ना हो, क्योंकि ये नौजवान शरई निजाम के हामी होने का दावा तो करते हैं लेकिन इस्लामी जमातों को वोट नहीं देते। बस उनकी राय को इखलाकी हिमायत ही समझा जाए। मुस्लिम लीग नून की खवातीन के बाद अब PTI की खवातीन ने भी टिकट न मिलने के खिलाफ अलम बगावत बुलंद कर दिया है और नून लीग ज्वाइन करने की धमकी भी दे दी है। ताज्जुब है कि इस पार्टी की PTI की जो खवातीन हैं उनको सकीना मैंगल की खुदसोजी की कोशिश और आज नून लीग की पोल्स पर चढ़ी हुई खवातीन नजर नहीं आई। और अफगान सदर हामिद करजई ने मुल्ला उमर को इलेक्शन लड़ने की इजाजत दे दी है, मगर लगता यह है कि मुल्ला उमर के लिए मजलिस शूरा पाकिस्तान से मुंतखब होगी। उम्मीदवारों की स्क्रूटनी और 62-63 की गर्दान सुनकर तो कम अज कम हम यही कह सकते हैं। और इसी पर मजीद बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं फैसल रजा आबदी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया फैसल साहब आपका। हमारे साथ मौजूद हैं बाबर सत्तार साहब, लीगल एक्सपर्ट हैं। बहुत शुक्रिया बाबर सत्तार साहब आपका। अफरा से आप खटक हैं, सीनियर रहनुमा हैं ANP के, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल साहब, इससे पहले कि हम कोई और बात करें, आपने देखा कि कराची में एक बार फिर रेंजर्स को टारगेट किया गया है। यहाँ 62-63 का मामला हम निपटा रहे हैं, सिक्योरिटी आपके सामने है, क्या देखते हैं?
دیکھیں جی، اس وقت جو صورتحال ہے آپ کے ملک کی، یہ آپ بھی دیکھ رہی ہیں اور ہم بھی دیکھ رہے ہیں، اور پچھلے 4 سال سے دیکھ رہے ہیں کہ مخصوص ایک مائنڈ سیٹ کی سیاسی جماعتوں کو نہ صرف نشانہ بنایا جا رہا ہے بلکہ ان قانون کے پیراہے پہ چلنے والے رینجرز، پولیس، افواج پاکستان، مسلسل ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. اور یہ ہماری افواج ہیں، یہ ہماری رینجرز ہیں. میں نے اس دن بھی کہا تھا، میں آج پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ وہ وقت ہے کہ پرامن شہریوں کو، چاہے وہ خواہ کسی بھی سیاسی جماعت سے ہوں، اپنی پولیس، اپنے رینجرز کے نہ صرف یہ جو شہید ہوئے ہیں اہلکار، ان کے جنازوں میں بھرپور شرکت کریں، ان زخمیوں کی عیادت کریں، ان کے حوصلے بڑھائیں. یہ 7 لاکھ جو سیکیورٹی فورسز ہیں، یہ 18 کروڑ سیکیورٹی فورسز نظر آنی چاہیے. پاکستان اپنی تاریخ کے ایک انتہائی نازک ترین جنگ سے گزر رہا ہے، اور یہ جنگ جو لڑ رہے ہیں وہ دکھنے میں سب ایک جیسے ہیں، جن کا نظریہ ایک جیسا ہے، جن کا کلمہ ایک جیسا ہے، جن کا دین ایک جیسا ہے، لیکن فرق صرف اتنا ہے کہ وہ بندوق کی نوک پر اپنا نظام مسلط کرنا چاہتے ہیں، اور ہم یہ اختیار دیتے ہیں کہ آپ جیسے چاہے زندگی گزاریں. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سب کا حامی و ناصر بھی ہے، اور وہی حساب کتاب کا مالک بھی ہے. جس نے کیا، جس نے جس انداز میں زندگی گزاری، علاوہ اس کے کہ اس نے ملک کے مفادات کے خلاف کام نہ کیا ہو، ملک کی سالمیت کے خلاف کام نہ کیا ہو، کرپشن نہ کی ہو، عوام کی جو حاصل شدہ امانتیں اس میں کوئی قدخن نہ لگائی ہو، باقی تمام چیزیں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی ملکیت ہیں. اور اسی چیز کو دیکھتے ہوئے آپ یہ غور کریں کہ پاکستان کے اندر اس سے بڑی دھاندلی کیا ہوگی کہ کچھ سیاسی جماعتوں کو فری ہینڈ ہے کہ وہ لاکھوں کے جلسے کریں، اور جہاں عوامی نیشنل پارٹی، پیپلز پارٹی کا کوئی کینڈیڈیٹ کمپین چلانے آتا ہے تو دھماکہ ہوتا ہے، گولیاں ماری جاتی ہیں. یہاں تک کہ میں آپ کو یہ اندرونی یہ خبر دیتا چلوں کہ پیپلز پارٹی کے 30 سے زائد فیصد اراکین کو جو آئندہ الیکشن میں حصہ لینے جا رہے ہیں، باقاعدہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں، قتل کر دینے کی، دھماکوں سے اڑا دینے کی، گولیاں مار دینے کی. اور یہ ساری چیزیں اس صورت میں ہو رہی ہیں کہ ایک مائنڈ سیٹ جو رائٹس ونگ کا مائنڈ سیٹ ہے، اس کو یہ طالبان اور یہ فورسز جو ہیں دہشت گرد، یہ کالعدم تنظیمیں، ان کو اجازت دے رہی ہیں کھلے عام کہ آپ جلسے کریں، آپ کھلے عام جلسے کریں، ہمیں آپ کی ضمانت چاہیے، ہمیں آپ پر یقین ہے. اور کھلے عام ایک طرف اشارہ کر کے کہا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی کے کینڈیڈیٹس کو قتل کیا جائے گا. تاریخ میں اس سے بڑی دھاندلی نہیں ہے. جو کہا کرتے تھے کہ کسی کے پاس کوئی ونگ ہے، مسلح ونگ ہے سیاسی جماعتوں کے پاس، تو وہ مسلح ونگ تو شہروں میں گلی کوچوں میں نظر آیا کرتے تھے، لیکن یہ تو پورے مائنڈ سیٹ کا ایک مسلح ونگ آ گیا ہے پاکستان کے اندر اس الیکشن کو قبضہ کرنے کے لیے اور وہ نظام رائج کرنے کے لیے جو میں بتایا کرتا تھا کہ پاکستان میں طالبان انقلاب مارچ 2013 کے بعد نظر آئے گا. اور یہ اس کے شاخسانے ہیں، چاہے وہ کسی ادارے میں بیٹھے ہوئے لوگ ہوں، الیکشن کمیشن میں بیٹھے ہوئے مائنڈ سیٹ ہوں، میڈیا کے اندر بیٹھے ہوئے مائنڈ سیٹ ہوں، یا کسی بھی جگہ ہوں. کام ان کا ایک ہی ہے اور وہ یہ کر کے رہیں گے. اور اس کے آگے ہم کھڑے ہوئے ہیں، ہم کل بھی کھڑے تھے، ہم آج بھی کھڑے ہیں، اور ہم پورا اختیار دیتے ہیں تمام لوگوں کو، اقلیتوں کو، علماء اہل سنت کو، علماء اہل تشیع کو، افواج پاکستان کو، رینجرز کو، ان کے تمام شہداء کو سلام عقیدت پیش کرتے ہوئے کہتے ہیں نہ ہم نے جگہ چھوڑی ہے، نہ چھوڑیں گے. انشاءاللہ پاکستان کی بقا کی جنگ لڑیں گے. جگہ نہ چھوڑی ہے، نہ چھوڑیں گے، لیکن صاف اور شفاف الیکشنز کیسے ہوں گے خٹک صاحب اگر اے این پی اور پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ بار بار کہا جائے گا کہ آپ یا دھماکے کیے جائیں گے یا انہیں دھمکیاں دی جائیں گی، جس طرح سے انہوں نے کہا کہ 30 ایسے لوگ ہیں پاکستان پیپلز پارٹی میں جن کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. کیا کہیں گے صاف اور شفاف الیکشنز خواب؟ صاف شفاف الیکشن تعلق ہے تو اس طرح کی دھمکیوں اور نہ صرف دھمکیوں بلکہ عملی حملوں موجودگی میں صاف اور شفاف انتخاب کی بات کرنا جو ہے وہ مذاق ہوگا. حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ دھمکیاں دے رہے ہیں وہ پاکستان کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں، باہر سے نہیں دھمکیاں دے رہے، اور ان کا ایڈریس معلوم ہے، ٹیلی فون کس طرح وہ بتاتے ہیں کہ ہم دھمکیاں دے رہے ہیں. تو سیاسی پارٹیاں تو دہشت گردی کے خلاف سیاسی مزاحمت کر سکتی ہیں جو عوامی نیشنل پارٹی نے کی ہے، لیکن ان کو جسمانی حملوں کو روکنا تو ریاست کا کام ہے اور الیکشن کمیشن کا کام ہے. ہماری عدالتیں نوٹس دیتی ہیں بہت ساری چیزوں کا. نو گو ایریا یہ بھی ایک نو گو ایریا ہے جہاں سے حملے ہوتے ہیں. دیکھیے نا آج یہ حملہ ہوا ہے کراچی میں، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہمارے ہیڈ کوارٹروں پر حملہ کریں اور ہم ہیڈ کوارٹروں کے باہر دروازوں پہ اپنا دفاع کریں اور ان کے ہیڈ کوارٹروں میں نہ جائیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی صورتحال ہے اور اگر اس کا اضافہ نہ کیا گیا تو یہ تو زبردستی ایک حکومت جو ہے وہ اس کی بنیاد ڈالی جائے گی اور جو مخالف نظریہ رکھنے والے لوگ ہیں ان کے لیے دروازے بند کر دیے جائیں گے، ان کی ووٹروں کو مارا جائے گا، ان کی کینڈیڈیٹس کو مارا جائے گا. تو ایسے میں کیسے صاف اور شفاف انتخابات ہو سکتے ہیں؟ ووٹرز کو ٹارگٹ کیا جائے گا، ووٹرز کو مارا جائے گا، ایسا نہ ہو ہم تو یہی کہہ سکتے ہیں. لیکن اس وقت یہ بتائیے گا کہ بیزار ووٹرز کے لیے بھی ایک خالی خانہ رکھ دیا گیا ہے. فیصل رضا عابدی صاحب، آپ سمجھتے ہیں اس سے ووٹ تقسیم جو کہتے ہیں یا ووٹ کی دھاندلی روکی جا سکتی ہے؟
میری بہن، میں آپ کو اس کا ایک پیراہا بتاتا چلوں کہ یہ دو ٹاپک ہیں. ایک خالی خانہ رکھنے کی تیاری کی جا رہی ہے، دوسرا اس کو رائج کرنے کا طریقہ کار. سب سے پہلے تو خالی خانہ رکھنے کی وجہ، یہ کیا بتانا چاہ رہے ہیں؟ میری تو سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ الیکشن کے اندر خالی خانہ رکھ کے اگر کوئی سامنے کینڈیڈیٹ جیتنے والا اس کو ملے 20,000 ووٹ اور خالی خانے کو ملے 25,000 ووٹ، تو اس جیتنے والے کینڈیڈیٹ کی حیثیت کیا ہوگی؟ کہ آئین کے اندر، کسی فارم کے اندر، کسی چیز کے اندر اس چیز کا کوئی پیراہا دیا گیا ہے جس کے تحت یہ کام کرنا جا رہے ہیں؟ یہ آخر کیوں نہیں کہتے کہ یہ الیکشن بھی ہے اور یہ ریفرنڈم بھی کرا رہے ہیں؟ یہ ایک جمہوری نظام کے خلاف باقاعدہ ایک مائنڈ سیٹ کام کر رہا ہے. میں 4 سال سے بتا رہا ہوں، اور یہ کھل کے ایک تحریر لکھ دینا نہیں چاہیے. تو جو دل چاہے لکھ دیتے ہیں. تو جو ان کے پیچھے مائنڈ سیٹ ہے وہ ان سے تحریر لکھوائے باقاعدہ تائید کر کے ان کی، کہ بھائی آپ کو جمہوری نظام چاہیے پاکستان میں یا طالبان نظام؟ آپ سیدھا سیدھا اس کے اوپر آ جائیں. آپ ایک جمہوریت کے خلاف وہاں پہ ووٹ ڈلوائیں گے. آپ تمام کینڈیڈیٹس کے نیچے اگر کسی نے وہاں پہ ووٹ ڈال دیا تو آپ کیا سمجھتی ہیں؟ اس سے پورا ایک جمہوری تسلسل، جمہوری تناسب پاکستان کے اندر وائنڈ اپ ہو جائے گا. اور وہ 15ویں ترمیم لانے والے مائنڈ سیٹ جو اس دور کے اندر امیر المومنین کا نظام رائج کرنا چاہتے تھے، کیا پھر آپ اس کی طرف جائیں گے؟ تو کل حاصل ووٹوں کی تعداد جو کینڈیڈیٹس کی ایک طرف ہوگی اور اس خانے کی ایک طرف ہوگی، وہ اس چیز کا تعین کریں گے کہ آیا پاکستان کے اندر 73 کے دستور کے تحت پاکستان کو جمہوری انداز میں چلانا ہے، یا یہ جو مسلح دستے لے کے آئے ہوئے ان کے لیے کوئی نظام کا وضع کرنا ہے. میں نے پوری دنیا کے اندر کہیں پر بھی یہ نہیں دیکھا کہ کوئی ایک خالی خانہ چھوڑا ہو کسی کینڈیڈیٹ کے سامنے. خالی خانہ کس کے لیے ہوتا ہے؟ خالی خانہ تو لامکا کے لیے ہوتا ہے. لامکا تو صرف پوری دنیا کے اندر، پوری کائنات میں ایک خدا کی ذات ہے. کہ آپ یہ کس سے مقابلہ کروانا چاہ رہے ہیں؟ آپ لوگوں کو کیا تاثر دینا چاہ رہے ہیں؟ تو یہ غیر ضروری چیز ہے، اس پہ نظر ثانی کی جائے. جہاں تک اس کو رائج کرنے کی بات ہے تو اس کو آرڈیننس کی صورت میں بھیجا گیا تو بالکل آرڈیننس ہی رائج ہوتا ہے. میرا آج موقف درست ثابت ہوا کہ فارم کے اندر جتنی آپ نے چینجنگ کی تھی وہ بھی صدر کے آرڈیننس کے تحت رائج ہونی تھی. عدالتی حکم نے آپ کو ترمیم کا اختیار دیا تھا، رائج کرنے کا نہیں دیا تھا. الیکشن ایکٹ، پیپلز ایکٹ 1976 کے آرٹیکل 107 کے تحت اس کو رائج صرف صدر پاکستان کر سکتا تھا. اس کے علاوہ کسی کو طاقت نہیں ہے. یہاں تک کہ قومی اسمبلی اور سینٹ کو بھی طاقت نہیں ہے وہ قانون سازی کرے اور خود رائج کر دے. اس کا بھی پریزیڈنٹ جب تک سگنیچر نہیں کرتا رائج نہیں ہوا کرتا. تیسری چیز میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ایک میرے ہاتھ میں فارم ہے، اس میں کہیں یہ لکھا ہے کہ میں نے کوئی زبانی انٹرویو دینا ہوگا یا مجھے حافظ قرآن ہونا چاہیے؟ آپ صورتیں سن رہے ہیں، آپ دعائے قنوت سن رہے ہیں. اسلام میں آنے کے لیے کسی کی اسکروٹنی نہیں ہوئی بھائی. اسلام میں سب نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا اور اسلام میں داخل ہو گئے. اسلام میں اسکروٹنی کہیں کسی چیز کی نہیں ہے. اسی لیے قرآن کے اندر سورہ منافقون ہے. آپ کو کوئی اختیار نہیں ہے کہ آپ کسی سے دعائے قنوت سنیں، آپ کلمہ سنیں، آپ کسی سے پارے کی کوئی ترجمہ سنیں. اگر آپ یہ کام کرنے جا رہے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو وہ بھی اس فارم کے اندر رائج کرنا چاہیے تھا کہ ہم زبانی انٹرویو لیں گے. عابدی صاحب، لیکن اگر پاکستان کا ترانہ سننے کو کوئی کہے، پاکستان کا ترانہ، پاکستان کا پہلا وزیر اعظم، اس طرح کی انفارمیشن لینے کا بھی حق نہیں ہے؟ میں سمجھتا ہوں اس کا پورا حق ہے. یہ دیکھیں، یہ جو چیزیں ہیں نا یہ انٹرویو کے زمرے میں آتی ہیں. اگر اس فارم کے اندر یہ تحریر ہے کہ آپ کو پاکستان سے متعلق سوالات کے جواب دینے پڑیں گے، نہیں ہے. اس فارم کے اندر جو چیزیں آ گئی ہیں، جو آپ لے کے آ گئے ان سمیت، اگر آپ بچوں کے ٹیوشن فیس پوچھنا چاہ رہے ہیں تو میں آپ سے پوچھنے پہ حق بجانب ہوں. آپ میرے بچوں کی ٹیوشن فیس سے جو مجھ پر بدعنوانی کا مقدمہ ثابت کرنا چاہیں گے تو 4 سال میں آپ کے پاس سارے بدعنوانیوں کے کیس ہیں. 4 سال میں جو آپ بڑی بڑی بدعنوانیوں کے جس کے واضح ثبوت ہیں اس کے اگر کیسز کے فیصلے نہیں کر پائے تو یار یہ میرے بچوں کی فیس سے تھوڑی آپ میری بدعنوانی کے فیصلے کریں گے. یہ ایک میٹر ہے ذاتی. اس کے لیے آرٹیکل 14 ہے کہ خلوت، قابل خلوت جو ہے وہ جرم ہے. آپ کسی کی ذاتی پرائیویسی کے اندر جائیں. آپ کو اس کو پرائیویسی کے سیکٹر میں لائے بغیر آپ مجھ سے پوچھیں میری آمدنی کیا ہے، میرا ٹیکس کیا ہے، میرا کاروبار کیا ہے. میں بیرونی دورے کرتا ہوں، اس سے آپ کو تعلق نہیں ہے. یہ کام ہے انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ کا، یہ کام ہے فیڈرل ٹیکس ڈپارٹمنٹ کا کہ وہ مجھ سے آئے پوچھے کہ میں نے کتنے بیرونی دورے کیے، کیا مطلب ہے. میں اس کی تفصیلات دوں. میں ہوٹل کے بل لے کے آؤں، میں کہاں سے لے کے آؤں گا؟ جو لوگ آج اپروکسیمیٹلی بھر رہے ہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں کہ وہ اپنے گلے کے اندر پھندا ڈال رہے ہیں، کیونکہ یہاں پہ بل بھی دینے پڑیں گے، ہوٹل ریزیڈنس بھی دینی پڑیں گی، تمام اخراجات کو بھی شو کرنا پڑے گا. جس نے خاموشی سے علاج کرائے، چاہے وہ کینسر میں تھا، چاہے وہ کسی بھی مرض کے اندر تھا، اس کو وہ بھی ڈیٹیل دینی پڑے گی. تو یہ ایک پرائیویسی ہے، اس کے اندر نہیں جانا چاہیے. آپ کو آنا چاہیے وہاں پر جہاں پہ میں بدعنوان تصور ہوں. آپ کسی کے اسلامی تشخص کو نہ نشانہ بنا سکتے، نہ شک کی نگاہ سے دیکھ سکتے. اسلام میں کہیں نہیں لکھا کہ آپ کو قرآن حفظ کرنا ضروری ہے. ہاں وہ ایک زبردست نیکی ہے، آپ سامنے رکھیں، آپ پوچھیں کسی سے. یہ تو کوئی بات نہیں کہ آپ نماز کے اراکین پوچھیں. اگر کسی کو نماز کے اراکین کا ہی نہیں پوچھا تو وہ نہیں پتا یا آیتیں نہیں پتا تو وہ الیکشن کے لیے ڈسکوالیفائی نہیں ہوا. اس کو آپ نے خارج اسلام کر دیا. یہ آپ کو اختیار ہی نہیں ہے.
ٹھیک ہے، مجھے بابر ستار صاحب کا یہاں پہ اوپینین لینی دیجیے. بابر ستار صاحب کیونکہ 3 سوال اٹھائے ہیں. ایک تو یہ بتا دیجیے گا کہ اگر یہ خالی کھانا رکھا جائے اور اگر کسی کو 20,000 ووٹ ملیں اور خالی کھانے کو 25,000 ووٹ ملیں تو پھر اس کا کیا فیصلہ ہوگا؟ دیکھیے، یہ ججمنٹ جو سپریم کورٹ کی تھی، میرا خیال ہے ورکرز پارٹی کے اس میں تقریباً تمام پولیٹیکل پارٹیز ریپرزینٹڈ تھیں اور سول سوسائٹی بھی ریپرزینٹڈ تھی. چونکہ لوگوں کے سامنے آپشنز نہیں ہوتی ہیں، جس طرح ہم نے دیکھا کہ جو بیریئرز ٹو انٹری ہیں پولیٹیکل ارینا میں وہ بہت بلند ہیں، تو کم از کم ایک کنسٹیچوئنسی میں جس میں لوگوں کے پاس زیادہ آپشنز نہیں ہیں، اس میں اگر لوگ تمام لوگوں کو رد کرنا چاہتے ہیں تو کم از کم یہ سامنے تو بات آ جائے گی. یہ نہیں ہوگا اس سے جو اس میں ڈیٹیلڈ انسٹرکشنز دی گئی تھیں سپریم کورٹ کی، اس میں تو ری ووٹنگ اور ری الیکشن اس کا بھی ذکر تھا. اب اس کے لیے قانون سازی کرنے کی ضرورت ہے، لیکن کم از کم ڈسکلوجر تو ہوگا کہ اس کنسٹیچوئنسی میں لوگوں نے تمام کے تمام کینڈیڈیٹس کو ریجیکٹ کیا ہے اور انہوں نے نن آف دی ابو کے اوپر ووٹ ڈال دیا ہے. تو اس میں کوئی میرے خیال میں کوئی مذائقہ نہیں. بابر صاحب سوری، نہیں، اگر نن آف دی ابو جیت جاتا ہے، اگر یہ کھانے میں سب سے زیادہ ووٹ ڈلتے ہیں تو کیا ہوگا؟ اگر اس کانسٹیٹیوئنسی میں 3 امیدوار تھے تو کیا ان 3 امیدواروں کو ریجیکٹ کر دیا جائے گا؟ دوبارہ الیکشنز ہوں گے؟ جی دیکھیں، اس میں ابھی قانونی انٹرپریٹیشن کی ضرورت پڑے گی. اچھا تو یہ ہوتا کہ یہ قانون سازی کے تھرو یہ ساری چیز آتی، لیکن اب اگر ایک کنسٹیچوئنسی میں کسی نے بھی میجورٹی ووٹ نہیں حاصل کیا تو ریپرزنٹیشن آف پیپلز ایکٹ جہاں پہ یہ کہتا ہے کہ میجورٹی ووٹ لینا ہے، اس میں اگر کوئی بھی کینڈیڈیٹ نہیں لے سکا میجورٹی ووٹ اور زیادہ لوگوں نے رد کر دیا تو ظاہر ہے کوئی بھی وہاں پہ ونر ڈکلیئر نہیں ہو پائے گا. اوکے، دوسرا سوال یہ کہ یہ جو رائز کرنے کا حق ہے یہ تو پریزیڈنشل آرڈیننس کے تھرو ہی ہو سکتا ہے، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، آرٹیکل 218 کی تشریح بھی کی ہے سپریم کورٹ نے اور بہت اس میں وسیع پاورز دی گئی ہیں الیکشن کمیشن کو. اب سوال یہ ہے کہ اگر پریزیڈنٹ صاحب، جس طرح ہم نے دیکھا ججز کی نامینیشن کے اندر بھی، وہ ایک سمری کے اوپر بیٹھ گئے اور انہوں نے اس سے نہیں سائن کیا اور اس کے بعد پریزیڈنشل ریفرنس بھی بھجوا دیا، تو اگر پریزیڈنٹ آف پاکستان کسی بھی وجہ سے اب آگے حکومت اگر مختلف بن جاتی ہے اور پریزیڈنٹ صاحب پیپلز پارٹی کے ہی رہتے ہیں اور پی ایم ایل این یا پی ٹی آئی کی حکومت بن جاتی ہیں، فرض کرتے ہیں، تو کوئی بھی کاغذ جو نوٹیفیکیشن ایشو ہونا ہے وہ فائنلی پریزیڈنٹ کے نام سے ایشو ہوتا ہے. اگر وہ ہر نوٹیفیکیشن کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں، ہر لا کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں، اسے سائن نہیں کرتے، تو یہ ایک بالکل لاک جام ہو جائے گا. اس وجہ سے جب الیکشن کمیشن نے اپنی سفارشات بھجوا دی اور اس کے بعد پریزیڈنٹ صاحب اگر اسے اپروو نہیں کر رہے تو الیکشن کمیشن کے پاس ایک آپشن یہ تھی کہ وہ جو انہوں نے سفارشات بنوائی اس کے لحاظ سے وہ نامینیشن پیپرز تیار کر لیتے یا جو پرانے نامینیشن پیپرز تھے انہیں چلتے رہنے دیتے. تو اس میں تھوڑی سی انٹرپریٹیشن کی گنجائش تھی، تھوڑی ایکٹیوزم کی گنجائش تھی. میرے خیال میں تو الیکشن کمیشن نے بالکل ٹھیک کیا کہ انہوں نے وہ نامینیشن پیپرز بھجوائے جس کی وہ آلریڈی سفارشات بھجوا چکے تھے. کیونکہ ضروری بات یہ ہے کہ پریزیڈنٹ کے پاس اختیار نہیں ہے کہ وہ ٹرن ڈاؤن کر دیں ان سفارشات کو جو الیکشن کمیشن نے بھجوا دی. جی اچھا، تیسرا سوال جو اس وقت فیصل رضا عابدی صاحب نے اٹھایا اور وہ یہی کہ اس وقت تو آپ نے سفارشات کی بات کی، لیکن اس وقت یہ جو الیکشن کمیشن کر رہی ہے، جو یہ آیتیں پڑھوانا، دعائے قنوت اگر روانی نہیں آتی اور بھی چیزیں، کیا یہ کیا جا سکتا تھا اور اگر انٹرویو ہوگا تو کیا یہ اس میں الیکشن پیپرز میں لکھا ہوا ہے یا نہیں؟ دیکھیے، یہ دو مختلف باتیں ہیں. ایک تو یہ کہ دعائے قنوت وغیرہ پڑھوانا یہ تو بالکل غلط ہے میرے خیال سے، اس کا کوئی جواز نہیں پیدا ہوتا. ایک بڑا عجیب سا اسلام کا تصور ہمارے ملک میں ہے جس میں اس طرح کی گفتگو ہوتی ہے، کلمے پڑھوائے جاتے ہیں، دعائے قنوت پڑھوا رہے ہیں آپ. یہ بالکل ناجائز طریقہ ہے اور میرا خیال ہے یہ بیڈ ٹیسٹ چھوڑتا ہے، ریفلیکٹ بھی کرتا ہے ان لوگوں کی ذہنیت یا سوچ کو جو اس طرح کے انٹرویو لے رہے ہیں. تو اس سے تو میرا نہیں خیال کہ کسی بھی طرح کنڈون کیا جا سکتا ہے. لیکن جو باقی اوور آل پروسیس الیکشن کمیشن کر رہا ہے، میرے خیال میں اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ہمارے ہاں جو لوگ کینڈیڈیٹ سامنے آتے ہیں انہیں عادت نہیں ہے کہ وہ انفارمیشن پرووائڈ کریں. جس طرح فیصل رضا عابدی صاحب ابھی کہہ رہے تھے کہ یہ پرائیویسی کا میٹر ہے، یہ پرائیویسی کا میٹر نہیں ہے. میں ایک پرائیویٹ آدمی ہوں، اگر میں اپنے آپ کو ایک پبلک آفس کے لیے کھڑا کر رہا ہوں، میں لوگوں سے ووٹ مانگ رہا ہوں کیونکہ میں جو بھی اسٹیٹ کا اور ہماری ریاستی اختیارات ہیں وہ لوگوں کے بہاف پہ میں استعمال کرنا چاہتا ہوں، تو پھر میرے پاس یہ گنجائش نہیں ہے کہ میں اپنی پرائیویسی بھی رکھوں اور اس کے بعد میں کہوں کہ میں آپ کے بہاف پہ جو ہماری اسٹیٹ کے اختیارات ہیں میں انہیں بھی استعمال کروں گا. میں ٹرسٹی بن جاتا ہوں
और ट्रस्टी का डिस्क्लोजर की रिक्वायरमेंट्स बहुत ज्यादा होनी चाहिए। चूंकि हमें आदत नहीं है, पिछले जितने भी हमने 9-10 इलेक्शन इस मुल्क में करवाए, हमें आदत नहीं है कि हम डिस्क्लोज करें लोगों को कि उन्हें पता हो तमाम चीजों का। इस वजह से हमें इस वक्त ये प्रोसेस अजीब लग रहा है, लेकिन इसमें बिल्कुल कोई अजीब बात नहीं है। मेरे ख्याल में एक गैप रहा है हमेशा से लॉ के दरमियान और उसकी इंप्लीमेंटेशन के दरमियान। सो पार्टली हम देख रहे हैं कि उस गैप को कम किया जा रहा है। लोग झूठ बोलते रहे, जाली डिग्रियां लेके आते रहे, अपनी नेशनैलिटीज गलत बताते रहे और कुछ नहीं हुआ। सो एक ये बिहेवियर का चेंज नजर आ रहा है कि जो आपके अमाल हैं उनके कॉन्सिक्वेंसेस निकलना शुरू होंगे, और अगर आप झूठ बोलेंगे तो फिर उसके कुछ कॉन्सिक्वेंसेस, लीगल कॉन्सिक्वेंसेस, पीनल कॉन्सिक्वेंसेस निकलेंगे। और ये जो तब्दीली आ रही है, ये मेरा ख्याल है हमारे माशरे की जरूरत भी है, हमारी रियासत की जरूरत भी है। लेकिन चूंकि ये तब्दीली है, इस वजह से जिन लोगों को इसकी आदत नहीं है उन्हें तकलीफ हो रही है। ठीक है जी, जिन्हें तकलीफ हो रही है उनसे भी बात करेंगे, और जिन्हें तकलीफ नहीं हुई और बेरहम स्क्रूटनी से आज आसानी से गुजर गए, आबिद शेर अली साहब ने भी हमें ज्वाइन किया, लेकिन वक्त हो गया एक ब्रेक का। उनसे पूछेंगे उनसे कौन सी दुआ पूछी गई आफ्टर दिस ब्रेक। एंड वेलकम बैक टू यकीन। हमारे साथ मौजूद हैं अफरासियाब खटक साहब, हमारे साथ मौजूद हैं आबिद शेर अली साहब ऑन द फोन लाइन, हमारे साथ मौजूद हैं फैसल रजा आबदी साहब और बाबर सत्तार साहब। हम गुफ्तगू कर रहे थे इलेक्शन कमीशन के रोल पे, ये खाली जगह पुर करने वाला मामला, और अब जाहिर है जो उनकी बेरहम स्क्रूटनी है। अफरासियाब खटक साहब, आप क्या समझते हैं, ये जो हमारी मजलिस शूरा तैयार होगी 62-63 से गुजर के, ये तो मुल्ला उमर को भी पसंद आएगी? गुजारिश है कि मुझे इस बात से कोई इख्तिलाफ नहीं है कि मालूमात होनी चाहिए कैंडिडेट के बारे में, उनके ज़राया मदद के बारे में, और दूसरी मालूमात और करप्शन के सख्त कवानीन होने से इस पर दो राय नहीं है जी। लेकिन असल बात यह है कि आर्टिकल 62 और 63 का मकसद क्या था। उसका मकसद पाकिस्तान को एक जनूनी मजहबी रियासत बनाना था, और दूसरी बात यह थी कि कंट्रोल डेमोक्रेसी, जिसमें अवाम की चॉइस फैसला कुन फैक्टर न हो, बल्कि एक कोई ऐसी शूरा या कोई ऐसी सुपर ऑर्गेनाइजेशन ऐसी बैठी हुई हो कि वो छानबीन करके कहे कि फलां कैंडिडेट्स ठीक हैं और दूसरे ठीक नहीं हैं। तो ये जो बात है जिसको जो एम था यही था। हमने 18वीं तरमीम में तजवीज पेश की थी कि इसको बदल दिया जाए, और जो पिछले के आइन में ये बात थी यह से वापस लाया जाए। लेकिन बदकिस्मती से मजहबी सियासी पार्टी ने मुखालफत की और बड़ी सियासी पार्टियों ने उस तरह से हमारा साथ नहीं दिया। इसलिए आज आप देख रहे हैं कि तमाशे हो रहे हैं, लोगों से अजीब व गरीब सवाल पूछे जा रहे हैं, और ऐसे दिखाया जा रहा है जैसे पाकिस्तान में खुदा न खास्ता मुल्ला उमर के उससे भी ज्यादा ऐसा निजाम आ गया है कि जिसमें इस बात की कोई अहमियत नहीं है कि आपकी इंटेग्रिटी क्या है, आपकी काबिलियत क्या है, मुल्क के लिए आपकी खिदमत क्या है, बल्कि इस तरह के बच्चों के सवाल पूछ जाए। तो गुजारिश है कि ये पोटेंशियल था इस आर्टिकल 62-63 में, और ये मिसचिफ के लिए बनाया गया था। मेरा ख्याल है कि इसको बदलने बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकेंगे। जी ठीक है, ये बड़ी बड़ी पार्टी से आपकी मुराद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आपको सपोर्ट नहीं किया इस पे खटक साहब, ये क्योंकि आबदी साहब यहाँ पर आबदी साहब 5 साल बरसर इक़्तिदार नहीं किया। अच्छा जी, अब बताइए जी आबदी साहब, इतनी बातें हम कर रहे हैं और जब हमारे पास वक्त होता है, जब हम इतनी अमेंडमेंट्स कर सकते हैं, जब हम नई तरमीम ला सकते हैं, तो फिर हम इन चीजों को जिनको मिस यूज किया जा सकता है, जिनका हमेशा एक पोटेंशियल रहा है, हम कुछ क्यों नहीं कर पाते? आप लोग कुछ क्यों नहीं कर पाए? देखिए, मैं आपसे अर्ज करूं कि पहले तो मैं अपने बाबर सत्तार भाई के लिए सिर्फ 2-3 सवाल हैं जो मेरी समझ में नहीं आ रहे, वो अच्छा है अगर पता चल जाए कि आर्टिकल 14 कहता है कि शर्फ इंसानी और कानून के ताबे घर की खिलवत काबिल हुर्मत होगी। तो ये एक तो इसकी वजाहत कर दें, बेहतर होगा। दूसरा, मैं आपसे ये अर्ज करूं कि उन्होंने बहुत अच्छी बात की है। मैंने कहीं ये नहीं कहा कि आप इसको राइज ना करें, मैं तो कह रहा हूं कि आप गर्लफ्रेंड्स की भी तादाद ले लें। बीवियों के नाम पे कौन जायदाद रखता है भाई? गर्लफ्रेंड्स के नाम पे रखते हैं पाकिस्तान के अंदर और पूरी दुनिया में। तो ये द रिप्रेजेंटेशन ऑफ द पीपल्स एक्ट 1976 मेरे हाथ में, इसी के तहत आप ये इलेक्शंस कराने जा रहे हैं। इसी के तहत 103 और 104 का हवाला दिया सुप्रीम कोर्ट ने, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने आपकी। इसी के तहत आपने ये निज़ाम वज़ा कर लिया कि अब वो जो सुप्रीम कोर्ट ने आपको बेइंतहा इख्तियारात दे दिया, आप उसके तहत तरमीम कर सकते हैं। तो फैसल रजा आबदी भी तो ये कह रहा है कि बेशक कर सकते हैं, लेकिन इसी द रिप्रेजेंटेशन ऑफ द पब्लिक एक्ट 1976 में एक पैरा है 107, वो मैं आपको पढ़े देता हूं, और उसका टॉपिक है पावर टू मेक रूल्स। द कमीशन में विद द अप्रूवल ऑफ द प्रेसिडेंट मेक रूल्स फॉर कैरिंग आउट द पर्पस ऑफ दिस एक्ट।
आपने बेशक तरमीम कर ली, लेकिन उस तरमीम को प्रेसिडेंट के पास भेजना चाहिए था, जो उसको एक्ट के जरिए लागू करता पाकिस्तान के अंदर, और आप ये फॉर्म छाप के इसकी अशात कर देते। मेरा इतना सा नुक्ता है। दूसरा, मैं आपकी इत्तलात के लिए बताता चलूं कि 11/3/2013 को इलेक्शन कमीशन ने अशात का हुक्म दे दिया और 12/3/2013 को सुप्रीम कोर्ट ने सोमोटो एक्शन ले लिया। सोमोटो एक्शन लेने के बाद उनकी तौसीक कर दी, चले तौसीक भी हो गई, उनको इख्तियार दे दिया। आर्टिकल 218 सब आर्टिकल 3 के अंदर कहीं नहीं लिखा कि आप कानून साजी करेंगे या उसके पैराए चेंज करेंगे। अगर आपको लामितनाही इख्तियारात दे दिए, आपको खुली छूट दे दी इलेक्शन कमीशन को, तो मेरा भाई फिर खाना भी खुद ही छाप लो। जब इतनी बड़ी शराइत छाप ली तो खाना भी छाप लो। फिर ऑर्डिनेंस की जरूरत क्या है? फिर प्राइम मिनिस्टर को भेजने की जरूरत क्या है? देर सवेर इसलिए होती है मेरी बहन कि 4 दिन पहले असेंबली के वाइंड अप होने से पहले अगर सदर के पास जाएगा तो ये वो चीजें हैं जिसको डिस्कस किया जाता है तमाम सियासी जमातों से। यहां जमहूरियत राइज की जा रही है, मुल्ला उमर का निजाम नहीं राइज किया जा रहा कि जो तलवार निकालो और गोली मारो और बंदूक मारो और धमाके कर दो। इस चीज का खात्मा होना बहुत जरूरी है। 18 करोड़ अवाम ने 10 साल तक अपने आप को कानून के हवाले रखा और आज तक असला नहीं उठाया। 56,000 लाशों के बावजूद, जिनकी माएं बहनें कटी हुई लाशों की सूरत में घरों में आई हैं, किसी ने असला नहीं उठाया। 5 साल कानून भी तो आपके हाथ में था। 5 साल कानून भी तो आपके हाथ में था ना। मैं आ रहा हूं मेरी बहन, आ रहा हूं मेरी बहन। 11 तारीख का 10 तारीख का आप अखबार उठाएं, एक पंजाब से जो रुकन है इलेक्शन कमीशन के, वो ये कहते हैं 11 तारीख को वो इरशाद फरमाते हैं कि अगर सदर पाकिस्तान को हमने 11 तारीख की डेडलाइन दे दी, ये बयान है 10 तारीख का उनका, छपा है 11 तारीख के तमाम अखबारात में, कि ऐवान सदर को हमने डेडलाइन दे दी है, अगर नहीं आया तो हम वही पुराना फॉर्म छाप देंगे। नए फॉर्म का तो कोई तस्करा ही नहीं था, कोई जिक्र ही नहीं था। ये 12 तारीख को आखिर ऐसा क्या वाकया हुआ है पाकिस्तान में जिससे सदर के इख्तियारात को फाड़ के आपने कचरे में फेंक दिया? तो वो मैं आपको बता दूं, 12 तारीख को ईरान गैस पाइपलाइन का इफ्तिदा हुआ और वो दोनों खबरें एक ही अखबार के अंदर नजर आएंगी, जिसके बाद प्रेसिडेंट को डिवैल्यू करके पूरी दुनिया में ये मैसेज दिया गया, नो नीड प्रेसिडेंट, वी आर द अथॉरिटी, सो यू आर द अथॉरिटी, नाउ यू आर द अथॉरिटी। अगर हमारे ऊपर हमलों का सिलसिला बंद नहीं हुआ, अगर हमें सुसाइड जैकेट्स का अभी भी सामना करना पड़ा, अगर बंदूक और गोली हम पर राइज की गई और हमें घरों के अंदर कैद किया गया इलेक्शन में, तो फिर हम भी 2 रोटी खाते। हमें भी आईने पाकिस्तान ने यह पूरा इख्तियार दिया है कि अपने दिफा के लिए पहले तो भरोसा करें अफवाज पाकिस्तान और सिक्योरिटी फोर्सेस पे, वरना जैकेट पहनने के लिए किसी तरबियत की जरूरत नहीं होती, सिर्फ नफरत की जरूरत होती है। दैट्स ऑल, दैट्स ऑल। ओके बाबर सत्तार साहब, आई डोंट वांटेड टू गेट लॉस्ट इन ट्रांसलेशन, क्योंकि अगर आप सिर्फ बात कर लें, एक तो वो मोटो पे उनको एक एतराज है, दूसरा एतराज आपने देख लिया कि आईने बाबर भाई पाकिस्तान से ने हक मैंने जी बाबर भाई से ही पूछ रही, बाबर भाई जी, बाबर भाई आप जी, बाबर भाई से राय लिया आपने, बाबर भाई आपको राय देना है प्लीज। जी, मुझे एहतराम के साथ फैसल रजा अब्दी साहब की आधी बातें नहीं समझ आती। मैं इतना बड़ा वकील भी नहीं हूं कि मैं उतना मेरा डिटेल्ड तज्जिया हो। देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन का एक मकसद है, आपने उसकी पर्पसिव इंटरप्रिटेशन करनी होती है कि किस को आपने पावर्स दी हैं। आर्टिकल 218 इलेक्शन कराने को ऑनेस्टली, फेयरली, ट्रांसपेरेंटली, इसका इख्तियार और इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी इलेक्शन कमीशन को दी है, और ये इख्तियार और रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को नहीं दी। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का मिनिस्टीरियल रोल है, उनके पास एक समरी आएगी, वो उसे अप्रूव कर दें। अगर वो उस समरी के ऊपर बैठ जाते हैं और उसके अंदर आपको मेलाफाइडी नजर आती है, और टाइमिंग इतनी क्रूशल है इस मुल्क में कि एक बहुत इसका फैसला कौन करेगा कि वो मेलाफाइड है? इसका फैसला कौन करेगा? इफ ही इज गिवन एट सर्टेन डेडलाइन, जो फैसल रजा अब्दी साहब कह रहे हैं। मैं थोड़ा सा इसका फैसला देखिए, ये तशरीह आईन पाकिस्तान, इस आइन की तशरीह का इख्तियार अदालतों को देता है। अगर फैसल रजा अब्दी साहब को एतराज है नए फॉर्म के ऊपर, तो वो उसे चैलेंज कर सकते थे, सुप्रीम कोर्ट में ले जाते कि ये गलत तरीके से बनाया गया है, ये वैलिड फॉर्म नहीं है, और फिर जब तक सुप्रीम कोर्ट उसे इनवैलिड नहीं डिक्लेयर करती, वो वैलिड फॉर्म है। नहीं, मैं कुछ तो आप क्यों नहीं गए फैसल रजा अब्दी साहब, कोर्ट क्यों नहीं गए? एक मिनट, अच्छा चले आप समझा। मैं बाबर भाई की तलाक मैं बता देता हूं ना। मैंने ये कहा ही नहीं, मैंने कहा है कि जी 11 तारीख को इलेक्शन कमीशन ने इख्तियार के तहत छाप दिया। 10 तारीख को इरशाद फरमा रहे थे अगर सदर पाकिस्तान ने वो समरी नहीं भेजी तो हम पुरानी समरी को अप्रूव कर देंगे और पुराना फॉर्म राइज होगा। 8 घंटे के अंदर ऐसी क्या चेंजिंग हुई कि वो तो ये कह रहे थे कि हम पुराना फॉर्म राइज करेंगे, और 8 घंटे के अंदर उन्होंने अपनी नई शिकें डाल के राइज कर दिया। इस फॉर्म के तहत सिर्फ मदरसे का मौलवी पूरा होता है, ये मैं आज आपको बात बता दूं, और जो बात मैं आज कर रहा हूं 15 दिन बाद पूरा पाकिस्तान कर रहा हूं। क्योंकि नहीं टीवी पे भी तो बार-बार आ रहे थे ना, बार-बार ये बात थी, अर्जेंसी थी, मेरे पे पाबंदी थी ना, मेरी बहन, मेरे पे पाबंदी थी। हाँ, मेरी प्यारी बहन, एक तो आप लोग जो है ना यहाँ पे
ایک تو مجھ پہ پابندی لگائی گئی, مجھے ٹی وی پہ آنے کا اختیار ہی اس کے بعد ملا جب یہ فارم رائز ہو چکا تھا, تو میں نے یہاں پہ آ کے آواز اٹھانا شروع کی. دوسرا, میں کس کورٹ میں جاؤں, نہیں میں کس کورٹ میں جاؤں, بابر بھائی میرے بڑے بھائی ہیں, ان سے صرف میں ایک چیز پوچھوں گا, اسی آرٹیکل کے تحت جج بھی تو اٹھاتا ہے نا سچ بولنے کا. کوڈ آف کنڈکٹ میں بھی لکھا ہے کہ میں ہمیشہ سچ بولوں گا, سچ کے علاوہ کچھ نہیں بولوں گا. تو اب نہ میرے پاس گھر ہے نہ گاڑی, اور میں نے ہاؤس بلڈنگ سے لون لے کے بیٹے کا ولیمہ کیا, 500 آدمیوں کے سامنے یہ حلف دیا. ہاؤس بلڈنگ اتھارٹی کے تحت جتنے بھی اختیارات ہیں اس میں ولیمہ نہیں کیا جا سکتا, تاریخ کا سب سے بڑا جھوٹ ثابت ہوا. تمام کرپشن کے ثبوت میں نے بھیجے. تو اگر میرے پہ فیصلہ ہی نہیں ہوگا 7 مہینے تک انکوائری کرانے کے بعد, جو انکوائری رپورٹ بھی پڑی ہے, تو میں عدالت میں کیا بھٹے لینے جاؤں گا؟ اوکے, اس سے پہلے کہ بابر صاحب جواب دیں, مجھے عابد شیر علی صاحب کو بھی انکلوڈ کرنا ہے. عابد شیر علی صاحب, کیونکہ معاملہ تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں, الیکشن کمیشن اپنے حد سے تجاوز کر رہی ہے نہیں کر رہی ہے, یہ بات کر رہے ہیں. فیصل رضا عابدی صاحب, سپریم کورٹ کیا کر رہی ہے, پریزیڈنشل آرڈیننس ضروری ہے اس وقت خالی جگہ کے لیے, پھر بے رحم اسکروٹنی جس سے آپ بھی گزر گئے, ذرا کچھ اپنا بھی احوال سنائیے. سنا میں نے فیصل رضا عابدی صاحب کی گفتگو سنی تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مناسب گفتگو نہیں ہے. یہ حکومت سوئی پڑی تھی, ان کو نہیں پتا تھا 16 مارچ کو اسمبلیاں ریزالو ہو جائیں گی اور ان کی مدت ختم ہو جائے گی, آگے الیکشن ہونا تھا. ان کی نیت سے کھوٹ تھی. اب انہوں نے کام نہیں کرا تو الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی اپنا کام نہ کریں. کیا ایوان صدر جب اس وقت وزارت قانون سوئی پڑی تھی, خرگوش کی نیند لے رہے تھے. لیکن یہ میں آپ کو صاف بتائیے, اچھی بات ہے ڈاکیومنٹیشن ہونی چاہیے, لیکن ہر چیز ہونی چاہیے. لیکن اس طرح کے اعتراضات کرنا کہ سوسائڈل جیکٹ پہن لیں گے, یہ کر, تو یہ تنگی کس کو دے رہے ہیں بھائی؟ آپ ایوان صدر میں بیٹھے ہیں, آپ میری بات نہیں سمجھے, آپ میری بات نہیں سمجھے, غلط بات. یہ ان کو چلیں آپ پہلے ان کو بات کرنے دیں. آپ یہ میں نے آپ کی گفتگو سنی ہے, میں اپنی بات کرنے کا حق بجانے منہ نہیں ہے کہ آپ سوسائڈ جیکٹ میرے بھائی آپ بولے آپ نے قانون سازی, میری بات سنیں, ان کو بولے پہلے سن کے بولے, سن کے بولے, سن کے بولے, سن کے بولے. میں نے کیا کہا اس کو بولیں کہ سن کے بولے, مجھے سن کے بولے. ڈاکیومنٹیشن ہونی چاہیے اور اسکروٹنی ہونی سن کے بولیں, اور یہ پورے پاکستان کے لوگوں کی ہونی چاہیے. اس میں آپ کو پرابلم ہے, اس میں آپ کو مسئلہ کیا بھائی؟ اگر ایک اچھا کام پاکستان میں ہونا جا رہا ہے, مشکل ضرور ہے, چیزیں مشکل ضرور لگ رہی ہیں, لیکن پہلے ہمیں سیاستدانوں کو اپنے آپ کو اس نیٹ ورک سے گزارنا ہوگا, اس پروسیس سے گزرنا ہوگا, پھر آپ پاکستان میں یہ قانون کو لاگو کر سکتے ہیں. لیکن معذرت کے ساتھ صرف پالیٹیشینز ہی گزریں گے, اس سے کوئی اور نہیں گزرے گا. سارے سیکرٹ کاؤز رہیں گے, بورڈ سنا سب کو گزرنا پڑے گا. ابھی تک تو اور کوئی نہیں گزر رہا نا عابد شیر علی صاحب, اس کا تو آپ لوگوں نے کوئی. یہ تو پھر پاور ہونی چاہیے نا, پارلیمنٹ کے پاس ہمت ہونی چاہیے, ول پاور ہونی چاہیے. چلے آپ کے اندر ول پاور ہے, آپ آئیں گے تو فوج اور عدلیہ کو گزاریں گے اسی چھنی سے, ایک میں آپ کو بتاتا چلوں, جہاں پہ یہ سوالات پوچھے جاتے ہیں کہ آپ کون سی بیگم کے پاس جاتے ہیں, کون سی بیگم کے پاس آتے ہیں, یہ بہت غیر مختلف چیزیں ہیں. آپ ایک ڈیکورم قائم کرتے ہیں, یہی تو کہہ رہا ہوں, ایک آپ جو آپ ریلیٹڈ ایشوز ہیں آپ اس پہ بات کریں. یہ بینگ مسلم, یہ ہمارا رائٹ بنتا ہے کہ ہمیں نمازوں کا علم ہونا چاہیے, دعاؤں کا علم ہونا چاہیے. اس سے ہم مبرہ نہیں ہے, ہم اس سے بھاگ بھی نہیں سکتے. مسلمان ہونے کے ناطے یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہمیں ہر چیز کا پتہ ہونا چاہیے. لیکن یہ جو کوسچنز ہوتے ہیں کئی جگہوں پہ پوچھے جاتے ہیں, جہاں پہ ٹی وی نے دکھایا, کئی جگہوں پہ نہیں بھی پوچھے جاتے. لیکن جو ڈاکیومنٹیشن ہوئی ہے مجھے اس پہ خوشی ہے, اور اچھی بات ہے کہ پاکستان کو ایسے سسٹم میں ڈالنا چاہیے. ہمیں قوم عادت بن جانی چاہیے تاکہ پاکستان اور خوشحال پاکستان کی طرف موو کر سکیں. ٹھیک ہے, اوکے, ہم یہاں پر ایک بریک لے رہے ہیں. عابدی صاحب بالکل, عابدی صاحب بریک کے بعد سوری بریک لینی ہے. آپ کا جواب بالکل بریک کے بعد. کھٹک صاحب ہمارے ساتھ موجود نہیں ہوں گے بریک کے بعد. تھینک یو خٹک صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. بابر ستار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, عابد شیر علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, فیصل رضا عابدی صاحب اپنی بات کا جواب دیں گے. یہاں پر ایک بریک کے بعد ہمیں جوائن کیجیے. ونس اگین ویلکم بیک ٹو یقین. ہمارے ساتھ موجود ہیں عابد شیر علی صاحب, فیصل رضا عابدی صاحب اور بابر ستار صاحب. آئی ایم ریئلی بہت ٹائم میرے پاس کم ہے سر. عابدی صاحب اگر آپ اپنی بات ذرا مختصر کیجیے اور کمپلیٹ کیجیے. میں اسپیڈ سے کر رہا ہوں, شاید عابد نے میری بات غور سے سنی نہیں. ایک پوائنٹ کو اس نے بھی سیکنڈ کیا کہ یہ خواتین کی تعداد نہ پوچھی جائے بیویوں کی صورت میں, ایسے ہی ہے نا. تو میں نے بھی تو یہی کہا تھا, شرف انسانی اور قانون کے تابع گھر کی خلوت جو ہے قابل حرمت ہوگی, یہ گھریلو میٹرز کے اندر نہیں آنا چاہیے. یہ پوائنٹ غلط ہے.
मैंने ये इस पे डिस्कस किया है, और तरीकेकार गलत है, उसको राइज करना चाहिए। तीसरा, अगर हम पार्लियामेंट में थे तो पार्लियामेंट में हमने तो ये कानून नहीं बनाया ना, हमने तो वो पिछला कानून था उसके तहत सब लोग नाअहल हो रहे हैं ना, तो वो भी काबिल अमल कानून था, उसी को चलता रहने देते तो तनाजा खड़ा भी नहीं होता। दूसरा, मैंने ये कहा है कि 10 साल तक जब अवाम पाकिस्तान इन दहशतगर्दों के आगे खड़े रहेंगे, जो मखसूस माइंडसेट को निशाना बनाया जा रहा है उसमें मैं शामिल हूं। हमारे घरों में लाशें, इनके घरों में लाशें नहीं है, ना अल्लाह इनको दे, इनको तो पता ही नहीं कि धमाकों की लाशें होती कैसे हैं। उसकी वजह यह कि ये महफूज है और अल्लाह इनको महफूज रखे, मेरी ये दुआ है। लेकिन कब तक हम ये बर्दाश्त करेंगे जब हमें धमाकों के जरिए, धमकियों के जरिए, गोलियों के जरिए बाउंड किया जाएगा इस इलेक्शन से और घरों में कैद कर दिया जाएगा और आपको खुली इजाजत होगी। तो मैं कहता, तो पाकिस्तान का बच्चा कहेगा भाई आईन पाकिस्तान ने हक दिया है कि हम अपनी हिफाजत के लिए फिर हर वो काम करेंगे जो हम कर सकते हैं, लेकिन हम सबसे पहले अपने कानून नाफिज करने वाले इदारों को मजबूत करेंगे, उनके साथ खड़े होंगे, उनको पूरा इस्तेहकाम देंगे ताकि वो हमारी जंग लड़े, और इस दिन में हम 18 करोड़ सिक्योरिटी फोर्सेज अपनी अफवाज पाकिस्तान के साथ हैं। तीसरा, मैंने बहुत हाथ जोड़ के गुजारिश की है कि अगर सदर पाकिस्तान ने राइज करना ही है तो ये तरमीम जो है, बेशक आपको इख्तियार दिया आपने तरमीम की, लेकिन राइज इसको प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान एक्ट 107 आर्टिकल 107 रिप्रेजेंटेशन एक्ट पीपल्स एक्ट 1976 के तहत सदर करेगा। जैसा कि अब ये खाना भी आ गया है, आपको अगर इतने इख्तियारात हैं तो आपको कोई जरूरत नहीं है ऑर्डिनेंस का आसरा करने के लिए, आप जाके राइज कर लें। इतनी सी ठीक है आबिद साहब, आप अग्री करेंगे? बिल्कुल। हाँ आबिद साहब, लास्ट फ्यू सेकंड्स है मेरे पास, ये बताएं ये जो खाली जगह जो डाली जा रही है, ये इसको डलना चाहिए कि नहीं डलना चाहिए, इसको राइज कर देना चाहिए कि नहीं? देखिए सना, बात ये है कि मैं इनके पास पूरा टाइम था, इन्होंने जान के कानून साजी नहीं की। अब ये इनकी पूरी पीपल्स पार्टी की ग्राउंड में इनकी जो से है वो बिल्कुल खत्म हो चुकी है, और इन्होंने बजाय अवाम के पास रुजू करने के इन्होंने अपनी तोपों का रुख इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ कर लिया है। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की सालमियत का वाहिद एक रास्ता है फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन। मैं समझता हूँ जो भी स्क्रूटनी होनी चाहिए तो वो है। अब इस पे रोने धोने का कोई फायदा नहीं है। बिल्कुल हमारी तो आप बीवियों पे एतराज कर रहे थे अभी बैठ के, आप भी एतराज कर रहे थे ना अभी बीवियों पे आपने एतराज किया, क्योंकि वक्त कम है, क्योंकि वक्त कम है। आबिद चेरेली साहब, आपका पॉइंट क्लियर हो गया आबिद चेरेली साहब, बिकॉज आई एम आउट ऑफ टाइम। मैं कोशिश करूंगी कि आपको दोबारा एक मुनाजरे के लिए मदऊ करूं इसी प्रोग्राम में, और सिर्फ आप दोनों हो ताकि कोई और बात ना हो सके। बाबर सत्तार साहब सॉरी, आपको कमेंट का टाइम नहीं दे सकती, यहाँ पे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, लेकिन हमारा एक यकीन है और वो यही है कि जब तक अकाउंटेबिलिटी अक्रॉस द बोर्ड नहीं होगी तो वो हकीकी जमहूरियत नहीं होती। अगर सेक्रेट काउज मौजूद रहेंगे तो जमहूरियत भी नाम नेहादी रह जाती है। यहां पर हमें इजाजत दीजिए, वापस चलेंगे दुनिया न्यूज की जानिब।